غیر مسلم کو مسلمان کر کے نکاح کرنا۔ غزل صاحبہ نارتھ کراچی سے پوچھتی ہیں، میری دوست نے غیر مسلم کو مسلمان کر کے نکاح کیا ہے تو کیا نکاح ہو گیا یا نہیں؟ ہو گیا بھائی، جب مسلمان ہو گئی ہے، سارے کوئی پیدائشی مسلمان تو نہیں ہوتے، تو ہو گیا۔ داڑھی پر کلر لگانا۔ حافظ ابو ذر شاملی انڈیا سے پوچھتے ہیں، داڑھی پر کلر لگانا کیسا ہے؟ جائز ہے، لیکن 40 سال کے بعد آپ بلیک کلر نہیں لگا سکتے، 40 سال کے بعد آپ براؤن لگا سکتے ہیں، اور اتنا ڈارک براؤن کے دیکھنے میں بلیک لگے وہ بھی جائز نہیں ہے، تو اتنا براؤن ہو کہ دیکھنے میں براؤن لگے وہ۔ فساجد میں مجالس میں سوہی تو ہو میرے دل میں، میرا رونا میرا ہنسنا سینہ